अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हफ्ते का दिन है और तारीख़ है 18 अप्रैल 2026। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आई है और वो ये कि ईरान ने एक बार फिर अबनाए हरमुज़ को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया है और ये उनकी तरफ से बाकायदा अब ऐलान भी सामने आ गया है। इंतहाई सिग्निफिकेंट और इंतहाई ख़तरनाक ये डेवलपमेंट है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ईरान ने आखिर ऐन मुज़ाकरात के दरमियान इतनी एफ़र्ट्स करने के बाद ये फ़ैसला क्यों किया है, ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये फ़ैसला इसलिए किया गया है कि देखिए, फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ईरान गए, वहाँ पे टॉप लीडरशिप के साथ, ईरानी टॉप क़यादत के साथ उनकी मुलाकातें होती हैं। इसके बाद जो है शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब गए, यूएई ईरान का रब्ता हुआ, ईरान सऊदी अरब का रब्ता हुआ और शहबाज शरीफ साहब तुर्की चले गए। यानी ये एफ़र्ट्स जारी थी कि इस मामले को किसी न किसी तरीके से कूल डाउन किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ एक बेवकूफ़ इंसान मौजूद था जिसने मुसलसल ट्विटर्स पे, अपने एक्स अकाउंट पे कुछ ऐलानात कर दिए, ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू देते हुए कुछ ऐलानात कर दिए। डोनाल्ड ट्रंप की मैं बात कर रहा हूँ। डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसे ऐलानात किए कि जिससे ये तासुर मिलता था कि ईरानी क़यादत ने तो पूरा ईरान बेचकर डोनाल्ड ट्रंप की झोली में डाल दिया है। ऐसे ऐलानात किए, बिलीव मी। पहले क्या कहा उसने? कहा कि ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम से इंडेफिनिट पीरियड तक दस्तबरदार होने के लिए तैयार हो गया है। अब बताइए। दूसरा कि वो जो 450 किलोग्राम यूरेनियम है ईरान में, वो भी हमें हवाले करने के लिए तैयार हो गया है। तीसरा, अबनाए हरमुज़ को मुकम्मल तौर पे बग़ैर किसी टैक्स के जो है ना आमद रफ्त के लिए बहाल कर दिया है। चौथा, हमने ईरान के असासे अनफ्रीज़ नहीं किए, बहाल नहीं किए। पाँचवा, ईरान का जो नुकसान हुआ है उसको 1% भी अदा नहीं किया जाएगा। इस किस्म के दावे किए। तो इसका तो मतलब ही यही है कि ईरान पूरा आपका हो गया भाई। वो ईरान पूरे का पूरा उठाकर आपकी झोली में डाल दिया है। तो मैंने आज सुबह भी एक वीडियो की है और आपको बताया कि ईरान का सख्त रिस्पांस उस पर आया है। वो चीज़ें मैं रिपीट नहीं करूँगा, वो आप उधर ही देख लें। मैंने आज सुबह ही आपको बता दिया था कि ये जो मुज़ाकरात का अमल है, ये जो आपको सनसनी फैलाने वाले थंबनेल नज़र आते हैं, ये ऐसा नहीं है। अंदरूनी खाना कुछ और खिचड़ी पक रही है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप कह कुछ और रहे हैं, कर कुछ और रहे हैं। तो ये ईरान ने फिर बेफिटिंग रिस्पांस दिया और ईरान ने ये कहा, आज सुबह मैंने वीडियो में भी बताया कि हमने अबनाए हरमुज़ को खोला है, लेकिन आप इसकी नाकाबंदी ख़त्म करेंगे। दूसरा ये कि यहाँ से गुज़रने वाले जहाज़ों को टोल टैक्स या आपने ट्रांजिट फ़ीस अदा करनी है, वो अदा करेंगे। तीसरा ये कि हमने जो रास्ता तय किया है, जो हमारी टेरिटरी के अंदर आता है, अबनाए हरमुज़ के अंदर, उसी रास्ते से जहाज़ गुजरेंगे, अदरवाइज़ हम नहीं गुजरने देंगे। तो ईरान ने फिर, डोनाल्ड ट्रंप ने आज फिर कोई उल्टी सीधी बात कर दी और ईरान ने फ़ौरन जो है अबनाए हरमुज़ को बंद कर दिया है। तो ये बहुत बड़ा धचका है मुज़ाकराती अमल को, और ज़ाहिर है इससे कोई भी खुश नहीं है। कोई भी साहिब इल्म, साहिब फ़हम शख्स, जो अमन पसंद शख्स हो, वो इससे खुश नहीं है। लेकिन ज़ाहिर है ईरान को इस तरफ धकेला गया है, ईरान को इस बात पे मजबूर किया गया है। ईरान ने जो है खुशी से ये काम नहीं किया। और अब आ जाते हैं कुछ मोतरज़ीन हैं। देखिए, ये जो ईरान ने आज अबनाए हरमुज़ बंद किया है ना, इसके लिए आप मेरी गुज़श्ता वाली वीडियो देख लें। मैं पूरा आपको बता चुका था कि हालात किस तरफ जा रहे हैं, और ये जो बताया जा रहा है कि बस एवरीथिंग इज़ गोइंग टू फाइनल, दैट इज़ नॉट ट्रू। वो आप उसमें देख लें, उसमें आपको वजूहात समझ आ जाएंगी। लेकिन कुछ नाबलद लोग वो ये कहते हैं, देखिए ईरान का देख लें, ईरान का इस जंग के दरमियान तकरीबन अंदाजे के मुताबिक जो माहिरीन ने लगाए हैं, 270 अरब डॉलर का नुकसान हो चुका है। 270 अरब डॉलर का। और डोनाल्ड ट्रंप ये बयान दे कि 1 रुपया भी हम नहीं देंगे और ईरान ट्रांजिट फ़ीस भी वसूल नहीं करेगा यहाँ से गुजरने वाले जहाज़ों के लिए। तो ये ईरान के लिए क्या एक्सेप्टेबल है? ईरान तो ये कह रहा है कि आप नहीं देते, पैसे ना दें, कोई मसला नहीं है, ना दें, लेकिन हम यहाँ पे ट्रांजिट फ़ी फिर वसूल करेंगे। एक डॉलर फ़ी बैरल जो है हम उसकी ट्रांजिट फ़ी रखेंगे। तो अब ज़ाहिर है एक बहरी जहाज़ में 1 लाख बैरल होते हैं, 2 लाख बैरल होते हैं। तो ये एक बहरी जहाज़ से 2 लाख डॉलर आप वसूल कर लें तो ईरान को और क्या चाहिए? ईरान ने अपने नुकसानात का अजाला तो करना है ना, कि नहीं करना?
نہیں ڈونلڈ ٹرمپ اس طرح کی چولیاں مارے تو پھر ظاہر ہے دنیا کے امن کا تو خطرات لاحق ہوں گے. اب جس ملک کا $270 ارب کا نقصان ہوا ہو اور آپ اس کو کہیں کہ ہم آپ کو ٹکا بھی نہیں دیں گے اور پبلکلی کہیں اور یہ بھی کہیں کہ وہ فیس بھی نہیں لے گا, تو یہ تو کسی خوددار ملک کے لیے اور خاص کر ایران جیسے ملک کے لیے تو یہ چیزیں قطعاً ایکسیپٹیبل نہیں ہوتی اور نہ ہی آپ ان سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. یو کانٹ ایکسپیکٹ فرام دین. اور پھر کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ایران اپنی قیادت کو تو نہیں بچا سکا, اپنی سپریم لیڈر کو تو نہیں بچا سکا, علی لاریجانی کو تو نہیں بچا سکا, فلاں کو نہیں بچا سکا. اور بھائی میرے پوری دنیا کے اخبارات نے, پوری دنیا کی میڈیا نے چیخ چیخ کر یہ رپورٹیں دی ہیں کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں. بھائی کوئی سیکیورٹی کا خیال ہی نہیں رکھتے, جنگ کے عین دوران وہ سیکیورٹی کا خیال نہیں رکھتے, ٹھیک ہے. اور جس قسم کے فلیٹس میں, رہائشی علاقوں میں وہ رہتے ہیں, انہی دنوں میں اسی طرح جس طرح نارمل حالات میں لوگ رہتے ہیں وہ ان دنوں میں رہ رہے تھے, تو انہوں نے تو ٹارگٹ ہونا تھا نا. اب میں نے ایرانی صحافی سے گفتگو کی تو انہوں نے پھر ان دنوں مجھے بتایا تھا کہ سیکیورٹی میئرز کا خیال رکھنا چاہیے کیونکہ ایک جنگ آپ کس کے ساتھ لڑ رہے ہیں بھائی, یہ تو ایک حقیقت ہے نا. دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور اس کے ساتھ لڑ رہے ہیں, ٹیکنالوجی تو ہے نا, یہ تو ماننے پڑے گا نا. لیکن وہ پھر بھی نہیں رکھ رہے تھے. وہ ایرانی صحافی کہہ رہا تھا کہ میں نے خود ان کی عادت سے کہا ہے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ اللہ مالک ہے, بلانا ہوگا تو بلا لے گا اپنے پاس, نہیں بلانا ہوگا تو نہیں بلائے گا. اب یہ ان کے ایمان کا ایک درجہ ہے نا, یہ ان کا ایک یقین ہے نا, ٹھیک ہے. تو وہ نہیں رکھنا چاہ رہے تھے بھائی. تو وہ تو ڈگی میں چھپنے والے لوگ نہیں تھے کہ کسی سے ملنے بھی جائیں تو ڈگی میں چھپ کر چلے جائیں. تو یہ تو وہی لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ بھائی اپنی قیادت کو نہیں بچا سکے, فلاں نہیں بچا سکے. اس طرح تو کوئی بھی نہیں بچ سکتا نا, اس طرح تو ڈونلڈ ٹرمپ بھی نہیں بچ سکتا بھائی. اگر آپ کھلے عام اس طرح سڑکوں پہ پھرتے رہیں اور آپ کو سیکیورٹی کا کوئی خیال نہ ہو. بہرحال یہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے, دیکھتے ہیں کہ عالمی مارکیٹ پہ اس کا اثر تو ڈیفینیٹلی کیا پڑتا ہے, کیا یہ تو سوال ہی نہیں ہے. اس کا امپیکٹ تو ڈیفینیٹلی پڑے گا. اور پاکستان کی جو ایفرٹس ہے اس کو بھی ظاہر دھچکا لگا ہے, لیکن پاکستان نے تو ظاہر اپنی ایفرٹس مزید بھی کنٹینیو رکھنی ہے. اور اس کے لیے اب کون سمجھائے گا, یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو سمجھانے والا کون ہے؟ مطلب مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی تھی. خود ان کا اپنا میڈیا کہہ رہا ہے کہ یہ ذہنی مریض شخص ہے. سروے ہوا ہے کہ 15% لوگ مطمئن ہیں کہ جو ایران پہ اٹیک کیا ہے امریکہ نے, 15% لوگ امریکہ کی کارکردگی سے مطمئن ہیں کہ امریکہ کو فتح حاصل ہوئی ہے. باقی 80% لوگ مطمئن نہیں ہیں. ذہنی مریض لوگ اس کو کہہ رہے ہیں. اور بھائی آپ کو کیا ضرورت ہے, مذاکرات چل رہے ہیں نا, چل رہے ہیں بیک گراؤنڈ میں. اگر دیکھیں ظاہری بات ہے, یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ایران کو کوئی مطالبہ نہ مانے امریکہ کا مذاکرات میں. یہ تو کہیں بھی دنیا کا اصول نہیں ہے. اور نہ ہی یہ ہو سکتا ہے کہ امریکہ اس کا کوئی مطالبہ نہ مانے. بیک ڈور میں جب چیزیں ہوتی ہیں, جب 10 شرائط آپ رکھتے ہیں تو ان میں سے ظاہر ہے 3-4 شرائط پہ آپ کو فلیکسیبلٹی شو کرنی ہوتی ہے. وہ ڈیفینیٹلی یو ہیو ٹو شو دیٹ, ٹھیک ہے. یہ تو ایک, لیکن جب مذاکرات چل رہے ہیں تو اس درمیان آپ اتنے ویلے ہیں کہ آپ بار بار 1 گھنٹے کے درمیان 7 دعوے کیے ڈونلڈ ٹرمپ نے, جن میں سے 5 تو میں نے ابھی آپ کو بتا دیے. اور بھائی آپ کیا چاہتے ہیں, اور مجبوری آپ کی ہے. آج میرا ایک دوست ہے, ابھی راستے میں مجھے ملے, انہوں نے مجھے بڑی پیاری بات بتائی. کہتے ہیں کہ امریکہ پہ اتنا مشکل وقت آ گیا ہے, اتنا برا وقت آ گیا ہے کہ اس کے جرگے میں جو ثالث ہے, جو جرگے کی ثالثی کرنے والا ہے وہ شہباز شریف ہے. اس سے برا وقت آج تک امریکہ پہ نہ کبھی آیا ہے نہ کبھی آ سکتا ہے. تو مجھے اس کی یہ بات اتنی پرمغز, اتنی کمپریہنسو لگی کہ یقین مانے کہ میں ہنسے بغیر نہیں رہ سکا. کہ دیکھیے ایک عام شخص بھی کتنے خوبصورت پیرائے میں یہ پوری جو ایک کہانی ہے اس کو چند الفاظ میں وہ سمیٹ کر رکھ دیتا ہے. تو اتنا برا ٹائم آپ کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آیا ہوا ہے کہ آپ جو ہے ثالث صاحب کا شہباز شریف, اور اس کے باوجود بھی آپ ایکس پہ بیٹھ کے, معذرت کے ساتھ میں یہ غیر سفارتی لفظ استعمال کر رہا ہوں, کہ چول پہ چول مارتے ہیں. تو پھر اس کا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا. کھلوا لیں پھر, اب نئے ہرمز کو دیکھتے ہیں کتنے آپ پانی میں ہیں. 3000 شہادتیں پیش کی ہیں, $270 ارب کا نقصان ہوا ہے. جو لوگ اس چیز سے نہیں ڈرتے اور جنگ کے دنوں میں جن کی قیادت مرنے کو ترجیح دیتی ہے اور سیکیورٹی کا خیال نہیں رکھتے, آپ اس قوم کو جھکائیں گے؟ یہ ہو سکتا ہے کیا؟ بہت شکریہ.